مقصود اس فوٹو شاپ سے کام نہیں چلے. پاکستان کے عوام اس وقت صرف اور صرف حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں, کوئی شخص کیا ہو رہا ہے ہر پاکستان کی زندگی اس میں ہے اور معاشی صورت حال کرتا ہے. اگر وہ حکومت کی طرف سے وہ ریلیف نہیں ملے گا تو پھر عوام مجبور ہو جائے گی, اشراف مجبور ہو جائیں گے کہ اس صورت حال میں بھی ایک گلوبل وبا کے دوران تو وہ سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا, احتجاج کرنا پڑے گا, وزیر اعظم کو سرپتی وزیر اعظم ہاؤس سے کھینچ کے باہر پھینکنا پڑے گا. اگر ان کو کوئی اور راستہ نہیں دکھایا جائے گا, کوئی اور تمیز نہیں ملے گا کہ یہ ریاست ہمارا فیض کو بچانے کو تیار نہیں, زندگی بچانے کو تیار نہیں, معاشی مشکل جو معاشی صورتحال مشکل ہے وہاں مدد کرنے کو تیار نہیں, ہمارا احساس ہمارا فصل خطرہ میں ہے وہاں مدد کرنے کو تیار نہیں, جہاں ان کا کام ہے چاہے وہ کشمیر ہو چاہے وہ ہمارے پاس بارڈر ہو وہاں کرنے کو تیار نہیں. ہمارے جو نیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں, ہمارے جو پی آئی ہے, ہمارا جو سی ایم ہے, ان کو بیچ میں جا رہی ہے تاکہ اپنے